جی تو ناظرین آئیے ہم بڑھتے ہیں اپنے نئے مہمان کی طرف۔ ہمارے ساتھ نغمہ نور ود نور کے پلیٹ فارم پہ موجود ہیں عظیم آواز کے مالک محترم مقام عزت مآب جناب حافظ ہارون قادری صاحب۔ تو آئیے ہم آپ کی طرف بلا تاخیر بڑھتے ہیں اور ان سے نعت رسول مقبول سماعت کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ سب، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اس پلیٹ فارم سے ہمارے سامعین کو ایک خوبصورت سا کوئی کلام نعت رسول مقبول پیدا کی تعریف میں سنا میں آپ ناظرین کو سنا دیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ کوئی دنیا میں عطا میں نہیں غم کا تیرا، وہ جو حاتم کو میسر ہے نظارہ تیرا۔ کیا اٹھے دے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے شاہ بتہا تیرا، نہیں سن مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض و پیامی خدا کا جانے۔ ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا والے تیری شوقت کا لو کیا جانے، بابا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ کئی نسلوں سے غلامی یہ رشتہ ہے بہار، یہی طفلی و جوانی کے بتائے محسن، اب برا پے میں خدا را ہمیں در سے یوں نہ ڈال، تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں پہ پلے گئے کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھرکیاں کھائیں کہاں چور کے صدقہ تیرا، جھرکیاں کھائیں
کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا نبی. کیا بات ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ. نہیں مانگنے والا تیرا ماشاءاللہ. جزاک اللہ نہایت ہی احسن انداز کے ساتھ حافظ صاحب ہمیں نعت رسول مقبول سنا رہے تھے اور نہایت خوبصورت کلام کا آپ نے چناؤ کیا.